अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। जब आप फ़लस्तीन के बारे में सुनते हैं तो आपके ज़हन में तशद्दुद, ज़मीनों पर कब्ज़े और तवील इसराइली कब्ज़े आते हैं। लेकिन जो बात बहुत से लोग नहीं जानते वो ये है कि एक और मुल्क इम्पीरियल बरतानिया ने खित्ते में तनाज़ा पैदा करने में अहम किरदार अदा किया। सन 1516 से कम सन 1917 तक फ़लस्तीन सल्तनत उस्मानिया के ज़ेर तसल्लुत रहा। ये मजहबी लिहाज से मुतनव्वे यानी कि डाइवर्स मुल्क था, जहाँ ईसाई, मुसलमान और यहूदी इकट्ठे अमन के साथ रहते थे। 1900 की दहाई के अवाइल में यूरोपीय यहूदियों की एक छोटी सी तादाद सहूनियत और यहूदी वतन के क़याम की वकालत कर रही थी। 1897 में थियोडोर हर्जल की क़यादत में एक तहरीक ने फ़लस्तीन में यहूदियों के वतन का नज़रिया पेश किया, लेकिन उस वक़्त इन्हें हमायत की कमी थी। फ़लस्तीन की सिर्फ 8% आबादी यहूदी थी और अरब नेशनलिज्म बढ़ रही थी। फ़लस्तीनी एक आज़ाद रियासत चाहते थे। साम्राज्य बरतानिया सहूनियों और फ़लस्तीनियों दोनों के अज़ाइम से वाकिफ़ था। इसने इस सूरत हाल को अपने मफादात को आगे बढ़ाने के लिए इस्तेमाल किया। सन 1914 में पहली जंग अज़ीम के दौरान बरतानिया ने सल्तनत उस्मानिया के साथ जंग का ऐलान कर दिया और 1915 में काहिरा में बरतानिया के नुमाइंदे हेनरी मैकमोहन ने अरब रहनुमाओं को पेशकश की कि अगर उन्होंने उस्मानियों के खिलाफ लड़ने में मदद की तो अरब की आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत पर आमादगी जाहिर की जाएगी। इसके साथ ही 1917 में बरतानिया के फॉरेन सेक्रेटरी ने वाल्टर रॉथस्चाइल्ड को एक पैराग्राफ का खत लिखा था। रॉथस्चाइल्ड बरतानिया यहूदी कम्युनिटी का एक नुमाया किरदार था। खत इंग्लिश में था, जिसका उर्दू तर्जमा बनता है कि बरतानिया की हुकूमत यहूदियों के कौमी घर के लिए फ़लस्तीन में क़याम के हक़ में नज़रिया रखती है और इस मकसद के हसूल के लिए अपनी बेहतरीन कोशिशें बरोए कार लाएगी। इस खत को बाल्फोर डिक्लेरेशन के नाम से जाना जाता है और यह ब्रिटिश और फ्रेंच फौजों की 1918 में एक डिक्लेरेशन के बिल्कुल खिलाफ था, जिसमें सीरिया, फ़लस्तीन और मेसोपोटामिया के लोगों को खुद मुख्तारी का वादा किया गया था। अब यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि इस डिक्लेरेशन के बावजूद बरतानिया यहाँ करना क्या चाह रहा था। बरतानिया ने फ़लस्तीन में रहने वाले अरबों को आज़ादी का वादा किया था और इसके साथ साथ चालाकी से यहूदियों के साथ भी अलग यहूदी वतन का वादा कर लिया, वो भी इसी ज़मीन पर जो पहले ही फ़लस्तीनियों से आबाद थी। यहाँ बरतानिया उस ज़मीन को, जो उसकी थी भी नहीं, अपनी मर्ज़ी से किसी के भी हवाले कर सकने का इख्तियार कैसे रख सकता है, लेकिन फिर भी इस ज़मीन से अपने पसंदीदा को नवाज रहा था। जब 1918 में सल्तनत उस्मानिया का खात्मा हुआ तो लीग ऑफ नेशंस ने बरतानिया को सन 1920 में फ़लस्तीन को कंट्रोल करने का मैंडेट दे दिया था। ये एक दोहरा मैंडेट था। एक तरफ से उन्हें फ़लस्तीनी लोगों के लिए काम करना था, लेकिन दूसरी तरफ से वो यहूदियों की इंटरनेशनल कम्युनिटी के लिए काम कर रहे थे, जो कि एक वतन कायम करना चाहते थे। फिर बरतानिया ने फ़लस्तीन के टुकड़े किए, हदबंदियाँ की और जॉर्डन रिवर के ईस्टर्न बैंक को हाशमाइट्स को ट्रांसफ़र कर दिया। ये यहूदी मैंडेट के दौरान ही था जब यूरोप से यहूदी फ़लस्तीन में हिजरत करने लगे और ज़मीन खरीदने लगे। सन 1918 से 1947 तक फ़लस्तीन में यहूदी आबादी 10 गुना बढ़ गई थी। यहूदी आबादी 60,000 से बढ़कर 6 लाख तक हो गई थी। बहुत से फ़लस्तीनियों ने यहूदियों की बड़ी तादाद को यूरोपियन कॉलोनियल मूवमेंट तस्वुर किया, इसीलिए झगड़े तनाज़ात ने जन्म लिया। 1929 में यरूशलेम के वेलिंग वॉल पर झड़पें शुरू हो गईं, दोनों तरफ से लोगों की जान गई। 1936 में यहूदी इमिग्रेशन और ज़्यादा बढ़ जाने के बाद फिर से झड़पें शुरू हो गईं। इस बार बरतानिया ने सख्ती से काम लिया और 2000 से 5000 फ़लस्तीनियों को हलाक कर दिया। फिर एक रॉयल बरतानवी कमीशन ने यह तजवीज़ किया कि बरतानिया ने यहूदियों की कसीर तादाद में इमिग्रेशन की इजाज़त दी थी, जिसकी वजह से फ़लस्तीन में दो अलग अलग माशरे और तहजीब के लोग आबाद हो गए, जिनका हम आहंगी के साथ रहना मुमकिन नहीं था। इस कमीशन ने तजावीज़ात पेश की कि फ़लस्तीन की ज़मीन की पार्टीशन कर दी जाए। अरब हाई कमीशन ने इस तजवीज़ को मनसूख कर दिया और कहा कि फ़लस्तीन उनकी ज़मीन है। फिर नतीजे में बरतानिया ने अरब हाई कमीशन को ही बैन कर दिया। फिर उन्होंने 1939 का वाइट पेपर इंट्रोड्यूस किया। इसमें लिखा था कि फ़लस्तीन एक बाय नेशनल स्टेट होना चाहिए, जिसमें यहूदी और फ़लस्तीनी रहते हों,
لیکن یہودی امیگریشن 5 سال تک محدود ہونی چاہیے، لیکن پھر بھی غیر قانونی امیگریشن جاری رہی اور تشدد پھر بھی جاری رہا۔ اور پھر جب برطانیہ اپنی کی گئی غلطیاں، زیادتیوں اور اپنی ہی طرف سے پیدا کیے گئے اس گند کو صاف نہیں کر پایا تو انہوں نے اپنی جان چھڑانے کے لیے فلسطین کو یونائٹڈ نیشنز کے حوالے واپس کر دیا۔ پھر یونائٹڈ نیشنز نے فلسطین کی پارٹیشن کرنے کا فیصلہ کیا۔ اس کہانی میں اس کے علاوہ اور بھی مزید پیچیدگیاں ہیں، لیکن برطانیہ کا دوسرے لوگوں یعنی یہودیوں کو فلسطین کی زمین دینے کا وعدہ، جو کہ پہلے سے ہی فلسطینیوں کی تھی، دہائیوں کی خون ریزی اور تنازع کا ذریعہ بنا، اور اس میں سب سے بڑا ذمہ دار برطانیہ بھی ہے۔ یہودیوں نے یونائٹڈ نیشن پارٹیشن پلان کو قبول کیا اور 15 مئی 1948 کو دی اسٹیٹ آف اسرائیل کے طور پر آزادی کا اعلان کیا۔ زائونسٹ یعنی صہیونی گینگز نے 7,50,000 سے زیادہ فلسطینیوں کو ان کے گھروں سے زور زبردستی نکال کر ان کی زمینوں پر قبضہ کر لیا اور انہیں بھٹکنے کے لیے چھوڑ دیا۔ اس دن کو عربی زبان میں النکبہ یعنی تباہی کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ پہلی عرب اسرائیلی جنگ تب شروع ہوئی جب اسرائیل نے پارٹیشن پلان کے تحت فلسطین کے لیے تیار زمین پر قبضہ کرنے کی کوشش کی۔ پڑوسی عرب ممالک اس قبضے کے خلاف تھے اور اسرائیل کی آزادی کا اعلان ہونے کے ایک دن بعد ہی یہ جنگ شروع ہو گئی تھی۔ اسرائیل یہ جنگ جیت گیا اور فلسطین کے لیے تیار زمین پر قبضہ کرنے والے حصے کو بھی اپنے قبضے میں کر لیا۔ زمین 3 حصوں میں تقسیم ہو گئی اور ایسٹ یروشلم پر قبضہ کر لیا، مصر غزہ پر، اور اسرائیل نے تاریخی فلسطین کے 78% حصے میں قبضہ کر لیا جس میں ویسٹ یروشلم بھی تھا۔ 1967 میں جاری کشیدگی کے بیچ اسرائیلی اور پڑوسی عرب ممالک کے درمیان ایک اور جنگ شروع ہوئی اور اس کے ختم ہونے تک فلسطین کا نقشہ کچھ ایسا دکھتا تھا۔ فلسطین اب پوری طرح سے اسرائیل کے قبضے میں تھا اور کوئی رسمی امن معاہدہ یعنی فارمل پیس ٹریٹی بھی نہیں ہوئی تھی۔ پھر چیزیں آہستہ آہستہ خاموش ہونے لگیں اور اسرائیلی لوگ غزہ اور ویسٹ بینک میں بسنے لگے، جس کی وجہ سے فلسطینی جدوجہد پیلسٹائن لبریشن آرگنائزیشن یعنی PLO کی شکل میں ابھری۔ PLO کا مین مقصد فلسطین کو اسرائیل کے قبضے سے آزاد کرانا تھا، چاہے کوئی بھی طریقہ استعمال کرنا پڑے۔ لڑائی سالوں تک چلتی رہی۔ PLO نے بعد میں زمین کی پارٹیشن بھی قبول کر لی تاکہ تنازع ختم ہو جائے، لیکن اس کے بعد بھی اسرائیلی زیادتی اور ظلم جاری رہا۔ اور زیادہ اسرائیلی لوگ فلسطینی علاقوں میں آ کر بسنے لگے۔ انٹرنیشنل کمیونٹی نے اس کو غیر قانونی قرار دیا۔ اب اس کے بعد فلسطینیوں میں مایوسی کی لہر دور پڑی اور یہ لہر انتفاڈہ یعنی عرب بغاوت کی طرف لے گئی، جس کی وجہ سے حماس نام کی سیاسی تحریک نے جنم لیا جو ویسٹ بینک اور غزہ پر اسرائیل کے قبضے کے خلاف مزاحمت کرنے اور لڑنے کا ارادہ رکھتی ہے۔ 1993 میں اسرائیل اور PLO نے پہلے اوزلو اکارڈ سائن کیے اور 1995 میں دوسرے۔ اس ایگریمنٹ کے بعد مقبوضہ ویسٹ بینک کو مزید 3 حصوں میں تقسیم کر دیا گیا۔ پہلا حصہ پورا فلسطینیوں کے کنٹرول میں تھا، دوسرا حصہ فلسطینی اور اسرائیلی دونوں کے جوائنٹ کنٹرول میں تھا، جبکہ تیسرا حصہ پورا اسرائیلی کنٹرول میں تھا۔ لیکن یہ حل بھی فائدہ مند ثابت نہ ہوا، بلکہ اس نے ایک نئے مسئلے کو جنم دے دیا۔ تیسرا حصہ یعنی کہ ایریا سی کے مقبوضہ ویسٹ بینک میں زیادہ تر زرعی زمین، پانی اور معدنیات ہیں۔ فلسطینیوں کو یہاں محدود رسائی ہے۔ اس کے بعد مزید امن معاہدے ہوتے رہے لیکن ناکام ہوئے۔ اس کی وجہ سے فلسطینی مزید امید ہار گئے اور 2000 میں دوسری انتفاڈہ شروع ہوئی۔ اسرائیل دیواریں کھڑی کرنے لگا اور چیک پوسٹیں بنانے لگا جس سے فلسطینی نقل و حرکت کو کنٹرول اور محدود کیا جا سکے۔ سن 2005 میں اسرائیل نے غزہ چھوڑ دیا، لیکن مقبوضہ ویسٹ بینک میں غیر قانونی پناہ گاہیں بنانا جاری رکھا۔ حماس غزہ میں مضبوط ہونے لگا اور پیلسٹائن اتھارٹی سے علیحدہ ہو گیا، کیونکہ انہیں پیلسٹائن اتھارٹی کا سیکولر ہونے کی وجہ سے پرابلم تھی۔ اس سب کے بعد مقبوضہ ویسٹ بینک اور غزہ ایک الگ لیڈرشپ کے انڈر آ گئے۔ جب غزہ میں ظلم اور زیادہ بڑھا تو سن 2017 میں اسرائیل نے محصور انکلیو پر ناکہ بندی عائد کر دی، جس سے زمین، ہوا یا سمندر کے ذریعے نقل و حرکت اور زیادہ محدود ہو گئی۔ اسرائیل نے غزہ پر 2008، 2012، 2014 اور 2021 میں فوجی حملے کیے۔ سن 2005 کے بعد سے 2022 فلسطینیوں کے لیے اسرائیلی مقبوضہ ویسٹ بینک میں سب سے زیادہ تباہ کن سال رہا۔
2023 میں اسرائیل نے غزہ پر تباہ کن حملے کیے اور جنین میں مہلک چھاپے بھی مارے۔ 7 اکتوبر 2023 کو حماس نے آپریشن الاقصی فلڈ لانچ کیا، جو حماس کا اب تک کا سب سے بڑا حملہ تھا۔ اسرائیل نے فلسطینیوں پر جنگ کا اعلان کر دیا اور اپنی فوجی مہم کا آغاز کر کے غزہ پر بمباری شروع کر دی۔ اب تک لاکھوں فلسطینی اپنی جانوں سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں، تشدد کا نشانہ بنتے رہے ہیں، اپنے ہی گھروں سے بے گھر ہوتے رہے ہیں اور کئی دہائیوں سے قبضے میں زندگی گزارنے پر مجبور ہیں۔ لیکن یہاں سوال یہ بنتا ہے کہ کیا کبھی اسرائیل علاقے میں تنازع ختم کرے گا اور امن و امان اسٹیبلش ہونے دے گا یا نہیں؟